نواز شریف پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ دفعہ منتخب ہونے والی وزیر اعظم اور پاکستان کی تاریخ میں سب سے متنازع حکمران. ان کو جب بھی عہدے سے ہٹایا گیا تو وہاں پر دو سوچوں نے جنم لیا، ایک ان سے اختلاف رکھنے والوں کی، دوسرے ان سے محبت رکھنے والوں کی. ان سے اختلاف رکھنے والوں کی سوچ یہ ہے کہ اس کو کرپشن کی بنیاد پر ہٹایا گیا، یہ اپنے ناجائز ذریعوں سے اپنی کاروبار چلاتا تھا. اور دوسری سوچ ان سے محبت رکھنے والوں کی، اس کی یہ سوچ ہے کہ نواز شریف کو اس لیے ہٹایا گیا کیونکہ یہ پیور ڈیموکریسی کی بات کرتا تھا، یہ نہیں چاہتا تھا کہ آرمی مت میں مداخلت کر لے. اور ان سے اختلاف رکھنے والوں کی اور اس سے محبت رکھنے والوں کی، دونوں کی اپنی سیاسی شعور کی مثال اپنے آپ ہے، کیونکہ ان دونوں کی مثال اگر ہم پاکستانی سوسائٹی کو دیکھ لیں تو ایگزسٹ کرتی ہے. کیونکہ جب بھی کوئی آدمی بڑے عہدے پر آتا ہے تو اپنے ناجائز طریقے سے اپنی کاروبار چلاتا ہے اور کاروبار کو بڑھاتا ہے. اور دوسری بات، اگر ہم لوگ ملٹری کی گورنمنٹ میں انوالومنٹ کی بات کر لیں تو وہ بھی بہت حد تک صحیح ہے. تو میں ہوں احمد شاہ کاکڑ، آج ہم بات کریں گے نواز شریف کی سیاسی تاریخ کے بارے میں. '77 کو اتفاق انڈسٹریز کے نام سے انہوں نے ایک کاروبار شروع کیا جس میں اسٹیل مل، شوگر مل اور کپڑے کے کارخانے شامل تھے. 1985 کو وہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ بن گئے. 1990 کو وہ پاکستان کا وزیر اعظم بن گئے. 8 اپریل 1993 کو اس وقت کے پریزیڈنٹ غلام اشاق خان نے نواز شریف کو برطرف کیا، کیونکہ نواز شریف پر الزام تھا کہ انہوں نے کرپشن کی اور غیر آئینی طریقے سے اپنا آمدنی کر رہے. اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان نے غلام اشاق خان کی فیصلے کو غیر آئینی قرار دیا، اور اس کے بعد نواز شریف نے بھی استعفیٰ دیا اور غلام اشاق خان نے بھی استعفیٰ دیا. فروری 1997 کو نواز شریف پھر پاکستان کے پرائم منسٹر بن گئے، لیکن اس وقت چیف آف آرمی اسٹاف جنرل پرویز مشرف اور اس کے ساتھ اس کے کچھ اہداف تھے. 12 اکتوبر 1999 کو جنرل پرویز مشرف نے نواز شریف کو قرار دیا، کیونکہ نواز شریف پر الزامات تھے کہ انہوں نے آئی جی کیو کی اور خون سے ہدا دی، اور اس سے اس کو عمر بھر قید کی سزا مل گئی. اور اس کے اسی دوران اس پر ایک الزام اور لگا کہ انہوں نے کرپشن کی اور غیر قانونی طریقے سے آمدنی پیدا کیا ہے، اور اس میں اس کو 14 سال قید کی سزا مل گئی. اور یہ سزا زیادہ عرصے تک ملی کیونکہ شاہی خاندان کی مدد سے، یعنی سندھیارا کی شاہی خاندان کی مدد سے 2000 نواز شریف کے لیے آئے. جب دسمبر 2000 کو نواز شریف لے آئے ہوئے تو اس کو سعودی عرب کو بدل کر دیا گیا 10 سال کی. اور اسی ملک بدلی کے دوران 2004 کو نواز شریف کے والد صاحب کو فرق پا گئے. وہ چاہتے تھے کہ پاکستان آ جائے لیکن نواز شریف کی درخواست کر دی. 10 دسمبر 2007 کو وہ پاکستان آئے لیکن کچھ گھنٹوں کے بعد ان کو واپس قبول کر دیا گیا. اور پھر 25 نومبر 2007 کو وہ پاکستان آئے اپنی 10 سالہ حکومت بدری میں سے 7 سال گزارے. اور پھر 2008 کے جنرل الیکشن میں نواز شریف نے پھر حصہ لیا. 18 فروری 2008 کو نون لیگ نے 67 سیٹ جیت لی اور پیپلز پارٹی کے ساتھ احتیاطی حکومت بنانے کا فیصلہ کیا. 23 اگست کو نواز شریف نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے احتیاطی حکومت بنانے کا جو فیصلہ تھا وہ واپس کی گیا، کیونکہ نواز شریف کے کچھ اختلافات تھے زرداری کے ساتھ، جیسا کہ جنرل پرویز مشرف کے دور میں ٹینیور تھا. 26 مئی 2009 کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے نواز شریف کو نائب قرار دیا، کیونکہ نواز شریف پر کچھ مقدمات بھی تھے اور ویسے بھی وہ 2 دفعہ سے زیادہ منتخب نہیں ہو سکتے تھے. 19 اپریل 2010 کو زرداری نے 18 امینڈمنٹ سینٹ، جس سے نواز شریف تیسری دفعہ پھر الیکشن لڑنے کے لیے ہو گئے. اور پھر 2013 کے جنرل الیکشن میں نواز شریف نے حصہ لیا، اور 5 جون 2013 کو
نواز شریف پھر وزیر اعظم بن گئے اور پھر نومبر 2016 میں پاناما لیکس ریلیز ہوا جس میں نواز شریف کا نام سامنے آیا اور وہ ایک خراب آدمی کے طور پر پیش کیا گیا اور پھر 27 جولائی 2017 کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے نواز شریف کو ایک بیمار شخص قرار دیا اور ان کو نائل کیا 6 جولائی 2017 کو انہیں 10 سال قید کی سزا سنائی گئی 8 ملین یورو یعنی 10.5 ملین جرمانہ بھی ان پر لایا گیا ہے نواز شریف کی سیاسی تاریخ اگر ہم ان کی سیاسی تاریخ کو ان مور کو دیکھ لیں جس پر ان کو ہٹایا گیا تو دو باتیں سامنے آتی ہیں ایک تھی کرپشن اور دوسری تھی وہی بات یعنی ان کو جرنیلوں نے ہٹایا یا جرنیل کی